200 अरब रुपए लोगों के डूब गए हैं, 200 अरब। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के महकूम और मजलूम लोगों को मेरा सलाम। हेलो पाकिस्तान। आज एक स्ट्रीक मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि किस तरीके से इमरान खान के बयानिए के मुकाबले में PDM मुख्तलिफ बयानिए लाता रहा और किस तरह से पिटता रहा। सबसे पहला ये है कि जब इमरान खान हुकूमत में थे तो तब जो बयानिया था उनका वो ये था कि ये हुकूमत महंगाई कर रही है, इसलिए ये हुकूमत चली जाए तो हम कीमतें वापस ले जाएंगे, पता नहीं 90 की दहाई में लेके जाएंगे, या इस तरह की बातें करते थे। उसके लिए एक से ज़्यादा नहीं 2-3 से ज़्यादा उन्होंने लॉन्ग मार्च किए इस्लामाबाद में। जो पुरन थे उनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं हो सकता। जो 25 मई जिस तरह उन्होंने किया वो नहीं हुआ इमरान खान की गवर्नमेंट के अरसे में। उसके बाद उन्होंने कहा कि बैरूनी मुदाखलत पाकिस्तान में किसी कीमत के ऊपर नहीं होनी चाहिए। जब वो ये बात कह रहे थे तब वो फॉरेनर्स के साथ मुख्तलिफ जगह मीटिंग्स करके पाकिस्तान में रिजीम चेंज की राह हमवार कर रहे थे। तीसरा उन्होंने कहा कि किसी तरीके से भी फ़ौज की और किसी इदारे की भी पाकिस्तान में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। जब मंजर खुला तो आपने सब ने देखा कि किस तरीके से उनकी कहाँ से हिमायत हुई। चौथा उन्होंने ये कहा कि किसी कीमत के ऊपर भी नज़रिया ज़रूरत के मुताबिक अदालतों को फैसले नहीं देने चाहिए, लेकिन वो फैसले जब लॉ ऑफ नेसेसिटी या डॉक्ट्राइन ऑफ कैल्सन के तहत आए तो उन्होंने उसको भी गले लगा लिया। पांचवा उन्होंने ये कहा कि इमरान खान असेंबली में वापस आ जाएं। जब इमरान खान ने असेंबली से निकलने का ऐलान किया, हम उनको वेलकम करेंगे, उनको वेलकम भी किया। लेकिन जो ही इमरान खान ने असेंबली तोड़ी तो उन्होंने कहा जी कि हम ये इस्तीफ़े मंजूर करते हैं। कोई 33 सीटों के और 2 जो ख्वातीन थी उनके इस्तीफ़े उन्होंने मंजूर करके उससे भी यू टर्न ले लिया। फिर उन्होंने उससे पहले ये कहा था कि अगर तुम चाहते हो कि पाकिस्तान में फौरी तौर पे इलेक्शन हो तो KP की और पंजाब की असेंबलियाँ तोड़ दो। वो असेंबलियाँ तोड़ दी गई। अब वो कहते हैं नहीं जी इलेक्शन वो अपने मुकर्ररा टाइम के ऊपर होंगे। फिर उन्होंने कौम के सामने ये कहा कि हम किसी कीमत के ऊपर भी बैरून मुमालिक का कोई एजेंडा पाकिस्तान में, मसलन आपको याद होगा जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का आया था तो उस वक्त भी उस लॉ के ऊपर भी उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान को गिरवी रख दिया गया। अब सारी दुनिया के सामने सारा कुछ गिरवी रख के वो इतराफ़ कर रहे हैं कि हमसे लोगों ने अंगूठे लगवा लिए, कहाँ लगवाए नहीं पता। ये सारा आप अगर स्ट्रीक देखेंगे तो इसमें से 3 चीज़ें निकलती हैं। पहले ये कि उनका कोई पॉलिटिकल कैरेक्टर नहीं है, और दूसरा ये वो डेमोक्रेट्स नहीं है, वो अपॉर्चुनिस्ट हैं और मतलब परस्त ऐसे क्रिमिनल का गैंग या बैंड है जिसने अपने मकासद हासिल करने थे, एक मुकदमात अपने ख़त्म करना और दूसरा अपना जो कमाए हुए थे पैसे पाकिस्तान के ख़जाने में से वो बचाना। तीसरी और सबसे बड़ी बात यह है कि उनका मकसद कोई लोग नहीं है। अगर लोग उनका मकसद हो तो एक तरफ इश्तिहार चलते हैं कि जी पाकिस्तान के जो सैलाब ज़दगान हैं उनको मदद करो और आप 10 रुपये भेजो जो प्राइम मिनिस्टर के फंड में जाएं, और दूसरी तरफ वो जो सबसे महंगी चेन है यूरोप की उसमें कोई 60-65 आदमी या 64 आदमी जाके रहते हैं, वो जो अभी एक एंट्रीज लेके गए थे, और एक वजीर का अरबों रुपए का खर्चा है, 100 करोड़ से ऊपर चले गए वो जो दौरों पे उन्होंने लगाया हुआ है। तो ये जो सारा मंजरनामा है इसने पाकिस्तान को अदम इस्तेकाम दिया है, अदम इस्तेकाम दिया है। और उसके बारे में फिर लोग आप कहना ये शुरू हो गए हैं कि पाकिस्तान के लिए 2 ही सिर्फ अच्छी खबरें, खुदा न खास्ता, आई डोंट एग्री पर्सनली विद दिस, लेकिन ये लोग खुल के कह रहे हैं कि 2 ही अच्छी खबरें होती है कि पाकिस्तान में जब डॉलरों की बारिश होती है, या तो दहशत गर्दी हो पाकिस्तान में और दहशत गर्दी के नाम के ऊपर पैसे हैं। अभी आपका एक जो फॉरेन मिनिस्टर है उसने ये कहा कि अमेरिका ने वादा किया कि वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी की मदद के लिए, इमदाद करने के लिए तैयार है। ये लोगों की बात कन्फर्म होती है इससे। दूसरा वो ये कहते हैं कि जब सैलाब आता है तो तब पाकिस्तान में डॉलर आता है। जब सैलाब आता है तो पाकिस्तान में डॉलर आता है। उसके आपने मुकदमात लंदन तक देख लिए और देख लिया कि सैलाब में से किस तरह खा जाते हैं सारा कुछ। और आपने देखा कि मौलाना के जलसे के अंदर भी सैलाब के जो टेंट थे वो नीचे बतौर कालीन रखे गए थे। तो ये चीज़ें एक दूसरे को निगेट करती हैं, इसलिए निगेट करती हैं और इनके सारे बयानिए पिटते हैं इमरान के मुकाबले में। एक इमरान है उसके मुकाबले में, सिर्फ इसलिए पिटते हैं कि ना वो खुलूस से कोई बात करते हैं, ना उनके पास कोई रोड मैप है पाकिस्तान के लिए। दूसरा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि हर तरफ
ایک جو ہیجان اس وقت پیدا ہوا ہے، اور اس ہیجان کا نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان کو وہاں پہنچا دیا گیا ہے جہاں پہ لوگ آج، میں پنڈی میں ایک لیڈی ڈاکٹر ہیں، کارڈیولوجسٹ ہیں، ڈاکٹر رضوانہ چودھری، بڑی کارڈیولوجسٹ ہیں، وہ میری بیگم صاحب ایک کلاس فیلو میں ان کے گھر گیا، بہت سارے ڈاکٹرز اور تھے، ان کی والدہ کی اللہ تعالیٰ بخشش کرے، ان کی رحلت ہوئی ہے. تو وہاں جو جتنے لوگ تھے اکراس دی بورڈ، ان کا تعلق کوئی سیاست کے ساتھ زیادہ نہیں تھا، لیکن سوچتے ہیں پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان میں ان کا مستقبل ہے، پاکستان میں ان کے کریئر اور پروفیشن ہے، پاکستان میں ان کے بچے ہیں، اس لیے وہ فکر مند ہیں شدید، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس شخص کو کیوں نہیں چلنے دیا گیا. اور پھر وہ ساتھ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ جن کو لایا گیا ہے انہوں نے پاکستان کو وہاں پہنچا دیا جہاں سے irreversible یعنی ناقابل واپسی جگہ کے قریب تقریباً لے کے چلے گئے ہیں پاکستان کو. اچھا، اب جو یہاں سے آگے کا راستہ کیا ہے پاکستان کے پاس، اس کے لیے میں آپ کے سامنے 2-3 چیزیں رکھنا چاہتا ہوں. اس وقت میں آپ کو یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بہت سیریس اس کی کنسیڈریشن ہو رہی ہے. میں بہت لفظ چن کے بول رہا ہوں، اس کا کوئی اور مطلب نہ نکالا جائے، اس لیے کہ میری ایک جو پولیٹیکل سٹینڈنگ ہے اس کی وجہ سے اس کا مطلب اور نکل سکتا ہے. بہت سیریس کنسیڈریشن ہو رہی ہے کہ وقت سے پہلے انتخابات ہوں، اور وقت سے پہلے انتخابات ہونے کے لیے جو اس وقت صرف کوئی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نہیں کہہ رہے، پورا پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ جب تک ایک عوام کا فیصلہ اور اس فیصلے کی روشنی میں ایک انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ نہیں بنے گی تو پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. جو پاکستان کی صورتحال ہے اس میں کل اس کو کہتے ہیں ایک سٹاک ایکسچینج میں بلڈ بات ہوا ہے، 200 ارب روپے لوگوں کے ڈوب گئے ہیں، 200 ارب. جہاں بھی کوئی سٹاک مارکیٹ کریش کرتی ہے، اور بڑے لمبے عرصے کے بعد یہ کریش کیا پاکستان کی سٹاک مارکیٹ نے، تو وہ خبر گلوبل ہوتی ہے، اس لیے کہ فارکس پہ، مال پہ، بزنس پہ اور مارکیٹ پہ اور ٹرینڈز پہ نظر رکھنے والے اور اکانومی پہ نظر رکھنے والے کوئی ایک ٹیلی ویژن ادارہ نہیں ہے، کوئی ایک اکانومسٹ اخبار نہیں ہے جو غلط خبر اس نے لگائی عمران خان کے حوالے سے. ان کو اپنی تصحیح بھی کرنی چاہیے، اس کے لیے ہم نے ٹویٹس وغیرہ بھی کیے ہوئے ہیں. تو ایک وہ نہیں ہے، بہت سارے اور لوگ ایسے ہیں جو ساری دنیا کے اندر جن کے ٹیلی ویژن چینلز بھی ہیں، اور لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ اس سے منسلک ہوتے ہیں، بزنس بھی کرتے ہیں، انویسٹمنٹ بھی کرتے ہیں، اور وہ اس پہ نظر بھی رکھتے ہیں. تو اس لیے پاکستان کا بہت برا حال جو تھا وہ ایکسپوز ہو گیا ایک اور درجے کے اوپر، کہ بلڈ بات یہاں پہ ہوا ہے جو سٹاک ایکسچینج ہے اس کے اندر. اس کے ساتھ ہی جو دوسرا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ کسی جگہ پہ کسی طرح کا کوئی کنٹرول کسی چیز کی قیمت کے اوپر کسی طرح سے بھی نہیں ہے. کل جو گیس کا منسٹر ہے، لگتا تھا اس کو خود کوئی دوسری طرح کی گیس ہوئی ہے، وہ یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں جو انرجی جلانے والی گیس ہے وہ بہت مہنگی ہونی چاہیے. یعنی نہ کوئی کسی کے سامنے کوئی روڈ میپ ہے، اور نہ کسی کے سامنے کوئی پاکستان کے لوگوں کو اس مصیبت سے اور اس وبال سے نجات دلانے کا کوئی راستہ. اور کہتے کیا ہے کہ جی مہنگائی مزید بڑھنی چاہیے. ایک اور ہے، اس نے کہا کہ ہم نے سٹا کھیلا ہے، ہم نے جوا کھیلا ہے پنجاب میں، اور ہم نے جوا کھیلا ہے مرکز میں جب ہم نے جو پاکستان تحریک انصاف کے، اور اس پہ بھی ان کے جو یو ٹرنز تھے، وہ پہلا یو ٹرن یہ تھا کہ ایک آدمی علیحدہ علیحدہ آئے گا تب ہم قبول کریں گے. ایک آدمی علیحدہ گیا، اس کے قبول نہیں کیے گئے. پھر کہا گیا جی کہ ایک کوئی گروپ آئے گا، گروپ بھی ملنے کے لیے گیا، قبول نہیں کیا گیا. اس کے بعد یہ کہا گیا علیحدہ علیحدہ بھی استعفے گئے تھے، میں نے جانے کا مطلب استعفیٰ دینا، اور جو این بلاک بھی لکھے ہوئے ایک پیپر کے اوپر وہ بھی گئے تھے، وہ بھی سارے نہیں قبول کیے گئے. جو ہی پتہ لگا کہ عمران خان واپس بھیج رہے ہیں پی ٹی آئی کو مرکز کی اسمبلی میں، تو وہ اسمبلی فوراً اس کے 35 لوگ جو تھے، 2 لیڈیز ہیں اور 33 جو سیٹیں تھیں، وہ تقریباً ساری جو سینٹرل لیڈرشپ ہے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا. اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کے خلاف عدم اعتماد نہ ہو سکے، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن. اب بھی 70 سے زیادہ ہمارے جو ممبر پارلیمنٹ ہیں وہ قومی اسمبلی کے اندر موجود ہیں، اس لیے وہ دونوں صورتوں میں پاکستان تحریک انصاف ہی بڑی جماعت رہے گی. بیسیکلی جو المیہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ہارے ہوئے جو لوگ تھے ان کو اکٹھا کر کے، ان کو زبردستی ہاتھ پاؤں باندھ کے، ایک چلتی ہوئی حکومت کو توڑ کے، اور ایک چلتے ہوئے نظام کو بیڑا غرق کر کے، اور ایک چلتے ہوئے پرائم منسٹر کو جس نے ملک کو اٹھا دیا تھا اس کو گھر بیچ کے، یہ سارا کچھ لایا گیا تھا. اب جب نہیں چل رہا تو چلانے والے یہ ثابت کرنے کی کوشش نہ کریں کہ یہ ہم چلا لیں گے، اس لیے کہ یہ نہیں چل سکتا.
جو کہتے ہیں سواد اعظم یعنی 100% لوگوں کی رائے نہ بھی صحیح تو بڑی میجورٹی پاکستان کی جو 90% کے قریب سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے اب ان حالات میں، اور روز بروز ان کی میجورٹی بڑھتی جا رہی ہے، وہ سارے کے سارے یہی کہتے ہیں کہ فوری الیکشن ہونا چاہیے۔ مجھے جو شواہد اور کرائن اور جو حالات نظر آ رہے ہیں اس میں مجھے عمران خان کا یہ بیان درست نظر آتا ہے کہ وقت سے پہلے انتخابات ہوں گے تاکہ پاکستان کو اس گمبھیرتا سے نکالا جا سکے۔ کل پھر بات کروں گا پاکستان پائندہ باد۔